السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں؟ ہم امیدوں کی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو باد اور شاد رکھے۔ ناظرین، آج ہم گھومنے آئے ہیں بڑی بن پہ، بالکل زیرو لائن پہ، اور ناظرین ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، اور ہم جا رہے تھے لکڑیاں چروانے کے لیے آرے پہ، اور ساتھ دوست بھی ہیں ساتھ، اور ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ ناظرین آپ بھی گھومنے نکلے باہر، ناظرین آپ بھی باہر نکلیں اور اس بارش کا لطف اندوز اٹھائیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ اتنی دیر کے لیے، اللہ حافظ۔